बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। पाकिस्तान के नए DDISI तैनात हो गए और उसके अलावा मुनीफ फारूक के साथ इस वक्त सोशल मीडिया पर क्या हो रहा है, उन्होंने कौन सी खबर दी थी कि जिसके बाद उनके साथ इस वक्त जो कुछ हो रहा है लोग उनका मजाक उड़ा रहे हैं, ये तमाम तर खबरें हैं क्या, और उसके अलावा पाकिस्तान के जो नए DDISI हैं वो कौन है, ये भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। तो मुनीफ फारूक साहब ने ये बताया था कि DGISI जनरल नदीम अंजुम की तब्दीली का कोई इम्कान नहीं है। उन्होंने क्या बताया था ये मैं आपके सामने रख देता हूँ। 9:38 19 सितंबर 2024 ये मुनीफ फारूक का वेरीफाइड ट्विटर अकाउंट है, जिस पर मौसूफ फरमाते हैं कि DGISI जनरल नदीम अंजुम की तब्दीली की तमाम खबरें गलत और मन घड़त हैं। DGCISI जनरल फैसल नसीर के मुतालिक फैलाई जाने वाली तमाम खबरें बेबुनियाद हैं। दोनों अफसरान अपने ओहदों पर काम कर रहे हैं। और उसके बाद उन्होंने लिख दिया है कि ज़राए, यहाँ ग्रामेटिकल कुछ मिस्टेक्स हैं और उसके अलावा जो ज़राए मुमकिना तौर पे मुनीफ फारूक को ये अंदाज़ा ना हो कि ज़राए कैसे लिखा जाता है, लेकिन जो ज़राए की जानिब से उनको दी गई खबर वो उन्होंने बयाने ही वहाँ पर पोस्ट कर दी। अब अंदाज़ा करें मुनीफ फारूक साहब ने जिस अंदाज से इस खबर को पोस्ट किया है, उस खबर से क्या तासुर मिलता है। ये तासुर मिलता है ना कि आज से, अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो आज 23 सितंबर है, और जब DGISI नए DGISI अपनी जिम्मेदारियां संभालेंगे तो वो अब से 7 रोज़ बाद 30 सितंबर को संभालेंगे। लेकिन ये 19 सितंबर की खबर है, यानी आज से 4 रोज़ पहले की खबर, जिसमें मुनीफ फारूक साहब ये बता रहे हैं कि ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा। लेकिन उसके बावजूद अगर ऐसा हुआ है तो इस खबर को कैसे लिया जाए। क्या मुनीफ फारूक साहब के हवाले से जो सोर्सेज समझे जाते हैं उनके, कि यार इनके सोर्सेज अंदर से हैं, क्या मुनीफ फारूक साहब के जो अंदर से सोर्सेज हैं वो गलत साबित हो रहे हैं। उसके बाद सोशल मीडिया पर इनको चिड़ी बाबा के नाम से भी पहचाना जाना जा रहा है। आप अंदाज़ा करें चिड़ी बाबा क्यों कहा जा रहा होगा। चिड़ी बाबा इसलिए क्योंकि नजम सेठी के साथ ये प्रोग्राम किया करते थे, आपस की बात नजम सेठी के साथ, और नजम सेठी जो अपना सोर्स है उसको ऐसे डिस्क्लोज़ करते हैं कि भाई चिड़िया की ये खबर है, तो ये उनके साथ होते थे, तो चिड़ी बाबा। और उसके अलावा जो दूसरी वजह वो उससे भी कहीं दिलचस्प है, वो ये है कि मुनीफ फारूक साहब चिढ़ जाते हैं, तो इस वजह से मुनीफ फारूक साहब को चिड़ी बाबा कहा जाता है। मुनीफ फारूक साहब का जो एक और एनालिसिस था वो आपने देखा होगा कि ये जो जज साहिबान हैं, यानी 8 रुकनी जो फैसला देंगे, जिन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान वाला जो फैसला है उसको नहीं माना, कलअदम करार दिया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पार्टी माना, तो उनकी जो जजमेंट थी उसके हवाले से भी आपको मुनीफ फारूक साहब ये कहते नज़र आए कि इस पर अमल दरामद नहीं होगा। आज जजमेंट वैसे आ गई है, लेकिन मुनीफ फारूक साहब उन्हीं हवालों से आज भी याद किए जा रहे हैं। और इस पर असद तूर, जो कि काफ़ी हद तक, यानी मैं कहूँ कि पाकिस्तान में इस वक्त सहाफ़त के हवाले से सबसे ज़्यादा जो न्यूट्रल्स होंगे, तो असद तूर का शुमार शायद 5-10 बड़े सहाफ़ियों में, यानी जो ख़बर देने के हवाले से या फिर न्यूट्रल सहाफ़ियों में उनका शुमार ज़रूर होगा। तो उन्होंने बताया कि अब इस खबर का क्या करना है, अब इन ज़राए का क्या करना है। आप मुझे बताएं कि जो मुनीफ फारूक साहब की ये खबर है, अब इस खबर के बाद इसका मतलब फिर क्या समझा जाए कि उनके जो सोर्सेज हैं वो उन्हें गलत खबर दे रहे हैं, या फिर खबर ठीक थी, ये भी मुमकिन है, या फिर खबर ठीक थी फिर जो 4 रोज़ में जो कुछ हुआ है वो ऐसा वैसा कुछ हो गया है कि जिसके बाद मुनीफ फारूक साहब को खुद समझ नहीं आ रहा कि ये हो क्या रहा है। बहरहाल, और उस हवाले से जो मुनीफ फारूक साहब की जो दूसरी खबर है, आप अंदाज़ा करें, दूसरी खबर भी ये है कि DGCISI जनरल फैसल नसीर के मुतालिक फैलाई जाने वाली तमाम खबरें भी बेबुनियाद हैं। तो इसका मतलब फिर ये भी समझा जा सकता है कि ये खबरें जो मुनीफ फारूक साहब की हैं, तो क्या ये भी गलत होने जा रही हैं। देखें, अभी तो कयास आराइयाँ हैं, अभी तो अफवाहें हैं, अभी तो रूमर्स हैं, लेकिन
ابھی چونکہ منیف فاروق صاحب کی خبر ہے جو اسٹینڈ کر رہے ہیں اس خبر کے ساتھ، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب منیف فاروق کی جتنی بھی خبریں ہوں گی تو اس پر ہندی میں کہتے ہیں نا کوئی وشواس نہیں کرے گا، کوئی یقین نہیں کرے گا۔ اب یہ نوبت آ گئی ہے۔ اب آگے چلیں اور آپ کو بتائیں کہ جو پاکستان کے نئے ڈی جی آئی ایس آئی میں ڈی جی سی کہنے والا تھا، تو نئے ڈی جی آئی ایس آئی لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک کون ہے؟ لیفٹیننٹ جنرل محمد عاصم ملک کو آج انٹر سروسز انٹیلیجنس ISI کا نیا سربراہ تعینات کر دیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک فوجی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں۔ ان کے والد غلام محمد بھی لیفٹیننٹ جنرل تعینات رہے، جنہیں عام طور پر جنرل GM کے طور پر جانا جاتا ہے۔ وہ کور کمانڈر راولپنڈی بھی رہ چکے ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک بلوچستان میں انفینٹری ڈویژن اور وزیرستان میں انفینٹری بریگیڈ کمانڈ کر چکے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ چیف انسٹرکٹر نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی NDU اور انسٹرکٹر کمانڈ اینڈ اسٹاف کالج کوئٹہ بھی تعینات رہ چکے ہیں۔ تو یہ ان کے کریڈٹ پہ جتنے بھی ان کے کارنامے ہیں ان کو بتایا جا رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک اس سے پہلے ملٹری آپریشنز ڈائریکٹوریٹ میں بھی فرائض سر انجام دے چکے ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل عاصم فورٹ لیون ورتھ اورل کالج آف ڈیفنس اسٹڈیز کے گریجویٹ بھی ہیں۔ وہ اپنے کورس میں اعزازی شمشیر بھی حاصل کر چکے ہیں۔ اور لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک 30 ستمبر کو بطور DGISI اپنی ذمہ داریاں سنبھالیں گے۔ تو آج سے 7 روز بعد وہ پاکستان کے نئے DGISI تعینات ہو جائیں گے اور اپنی ذمہ داریاں، تعینات تو آج ہی کر دیے گئے لیکن اپنی ذمہ داریاں وہ سنبھالیں گے۔ تو عام طور پر جب بھی کوئی ایسی بڑی تقرری ہوتی ہے، ایسی بڑی تعیناتی ہوتی ہے، تو یہ گمان کیا جانے لگتا ہے کہ ان کا جو ٹلٹ ہے وہ کس جانب ہوگا، کیا وہ ویسے ہی کریں گے کام جو پچھلے DGISI کرتے آ رہے ہیں، یا پھر کچھ اور ان کے مزاج میں کچھ دھیما پن ہوگا، یا ان کے مزاج میں ان کا مزاج ویسے ہی دھیما۔ یہ بھی بہت سارے لوگ قیاس کر رہے ہیں، لیکن اب ظاہر ہے چونکہ کوئی بندہ اپنے تئیں کوئی فیصلہ نہیں کرتا، یا پھر بہت بڑے ایونٹ سے پہلے کوئی بہت بڑے کام نہیں ہوتے، تب تک یہ چیزیں ویسے ہی لوگوں کو پتہ نہیں چلتی۔ لیکن ظاہر ہے چونکہ لوگ بہتری کی امید کر رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے یہ تعیناتی اب چونکہ ایک ریلیف ہو، اور تمام تر لوگ کر رہے ہیں۔ بہرحال اب اس کے بعد ہوگا کیا؟ یعنی منیف فاروق صاحب کی جو خبر غلط ہوئی ہے، یعنی ایسی بے شمار خبریں وہ دے چکے ہیں، کیا ان کی وہ والی خبر کہ جو انہوں نے دی تھی کہ جو 8 جج صاحبان ہیں ان کے فیصلے پر عمل نہیں ہوگا، کیا وہ خبر بھی ٹھیک ہونے جا رہی ہے؟ یعنی منیف فاروق صاحب کی تو خبر غلط ہوگی، لیکن کیا وہ خبر اگر اس فیصلے پر عمل ہوتا ہے تو منیف فاروق صاحب کہاں اسٹینڈ کریں گے؟ کیونکہ ان کی جو خبریں ہیں وہ غلط ہونا شروع ہو گئیں۔ اگر ان کی خبریں غلط ہونا شروع ہو گئیں تو اس کا مطلب پھر کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک منیف فاروق کا وہ سورس نہیں ہے جو ان کو خبریں، اور یہ تو کہا جا سکتا ہے نا کہ منیف فاروق کے ریلائبل سورسز ہیں، لیکن ہو سکتا ہے مختلف لوگ مختلف خبریں دیتے ہوں، اور جو ایکچوئل خبر ہو وہ منیف فاروق صاحب تک نہ پہنچی ہو اور انہوں نے نہ بتائی ہو، ایسے بھی ہو سکتا ہے۔ تو بہت سارے لوگ بہت سارے اس وقت اندازے لگا رہے ہیں، لیکن ظاہر ہے چونکہ فیصلہ تو آ چکا ہے، تحریری فیصلہ آ چکا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا 8 جج صاحبان کا، اور اس فیصلے میں یہ بتایا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو یہ رائٹ کسی کا چھیننا یہ اچھا عمل نہیں ہے کہ کسی پارٹی کو وہ تسلیم ہی نہ کریں۔ یعنی انٹرا پارٹی الیکشن سے ہوتا، یہ نہ کروانے سے یہ ہوتا ہے کہ ایک پارٹی کا انتخابی نشان آپ نے لے لیا، ٹھیک ہے، لیکن آپ اس پارٹی کی جو شناخت ہے، اس پارٹی کا جو وجود ہے، اس کو ختم نہیں کر سکتے۔ یہ فیصلے میں باقاعدہ طور پر لکھا ہے۔ تو 8 جج صاحبان کا فیصلہ آ چکا ہے۔ اب اس کے بعد چونکہ بہت سارے لوگوں کی بہت ساری خواہشات ہیں کہ اس فیصلے پر عمل ہوگا نہیں ہوگا، کیسے ہوگا، کیا ہوگا،
لیکن منیب فاروق صاحب کی جو خبر تھی کہ فیصلے پر عمل نہیں ہوگا، ابھی تک تو ہمیں عمل ہوتا ہوا نظر نہیں آیا، اور بلکہ اس سے مختلف یہ کہ ایاز صادق صاحب نے باقاعدہ یہ کہہ دیا کہ بھئی ہم جو سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ ہے وہ نہیں مانیں گے، ایوان کا اپنا فیصلہ ہے، ہم چونکہ سپریم ہے، پارلیمنٹ کو چونکہ سپریم کہا جاتا ہے، تو ہم اپنے حق بجانب ہوں گے، جو فیصلہ ہم کریں گے۔ تو یہ تمام تر صورتحال ہے۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔